सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज के नाजरीन के साथ साथ यूके 44 के नाजरीन को भी खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सुनैरा अली। मैं हूँ जैशान बशीर। और मैं हूँ हुदा शाह। आप हमें यूट्यूब पर लाइव भी देख सकते हैं, youtube.com/24newsHD। सबसे पहले आपको बताएं कि शमाली वजीरिस्तान और बलोचिस्तान में शहीद होने वाले 6 फौजी जवानों की अलग अलग नमाज जनाजा अदा कर दी गयी। जवानों को सरकारी एजाज के साथ सपुर्द खाक किया गया। नमाज जनाजा में मकामी सिविल और अस्करी क्यादत समेत अहले इलाका की कसीर तादाद ने शिरकत की। पाक धरती की हिफाजत पर मामूर जवान इसी धरती तले जा सोए। शिमाली वज़ीरिस्तान और बलोचिस्तान में शहीद होने वाले 6 जवानों को नमाज जनाजा की अदायगी के बाद फौजी एजाज के साथ सपुर्द खाक कर दिया। बलोचिस्तान में शहीद होने वाले सिपाही नादिर हुसैन को सवाबी में उनके आबाई गाँव याकूबी में सरकारी एजाज के साथ सपुर्द खाक किया गया। नमाज जनाजा में सूबाई वजीर इत्तला'आत शौकत यूसुफजई, फौजी अफसरों और अजीज अकारब के अलावा लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। बलोचिस्तान में ही दहशत गर्दों की फायरिंग से शहीद होने वाली FC अहलकार हफीजुल्ला को मस्तूम की तहसील कुर्दगाप में फौजी एजाज के साथ सपुर्द खाक किया गया। नमाज जनाजा में FC हुकाम, अहले खाना और अहले इलाका ने शिरकत की। अल्लाहु अकबर, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। शिमाली वज़ीरिस्तान में ही शहीद होने वाले हवालदार खालिद महमूद का जस्ते खाकी उनके आबाई इलाके चिश्तियाँ पहुँचाया गया, जहाँ नमाज जनाजा के बाद उनकी तदफीन की गई। शहीद के भाई सैफुल्लाह का कहना है कि छोटे भाई की शहादत पर फख्र। शिमाली वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दों का निशाना बनने वाले सिपाही नवीद की नमाज जनाजा आबाई इलाके कालू मीरा हवेलिया में अदा की गयी। नमाज जनाजा में अस्करी और सिविल क्यादत समेत अहले इलाका की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शिमाली वज़ीरिस्तान और बलोचिस्तान में दहशत गर्दों ने हफ्ते के रोज पाक फौज पर फायरिंग करके 10 जवानों को शहीद कर दिया था। शिमाली वज़ीरिस्तान में शहीद होने वाले पाक फौज के जवानों में से एक का ताल्लुक कंदकोट से था। मोहम्मद बचल को उनके आबाई गांव सोभू ओगाही में फौजी एजाज के साथ सपुर्द खाक कर दिया गया। इसी बारे में सलीम मीरानी की रिपोर्ट देखते हैं। वतन की हिफाजत पर मामूर कौम के बेटों ने जानों का नजराना पेश कर दिया। कौम के इन बहादुर सपूतों में एक नाम मोहम्मद बच्चल का था। मोहम्मद बच्चल कंकोट के नवाही गांव सोभो ओगाही से ताल्लुक रखते थे। जैसे खाकी घर पहुंचा तो हर आंख अश्कबार थी। मोहम्मद बच्चल के अहले खाना बेटे की शहादत पर फख्र महसूस करते हैं। उसने हमारे पाकिस्तान के लिए, हमारे पूरे जिले के लिए, हमारे तालके तहसील कंदकोट के लिए, उसके लिए बहुत उसने नाम रोशन किया है। शेख जो है वो जिंदा होते हैं और इस्लाम में जो शहीद होते हैं उसका बहुत बड़ा मर्तबा है। मोहम्मद बचल 6 बेटे 3 बेटियां और बेवा को छोड़कर मुल्क पर कुर्बान हो गया। फौजी एजाज के साथ उनकी तदफीन की गई। मोहम्मद बचल की नमाज जनाजा में मकामी अस्करी क्यादत, रेंजर्स हुकाम, डेप्टी कमिश्नर और दीगर जिले अफसरान समेत हजारों की तादाद में लोगों ने शिरकत की। या इलाहा अलामीन, पाकिस्तान को इस्लाम का किला और अमन का गहवारा बना। शिमाली वज़ीरिस्तान में दहशत गर्दों की फायरिंग से शहीद होने वाले सिपाही एहसान अब्बास को चकवाल में उनके आबाई गांव में फौजी एजाज के साथ सपुर्द खाक कर दिया गया। तफसीलात के लिए मोहसिन जाफरी की रिपोर्ट देखते हैं। शिमाली वज़ीरिस्तान में शहीद होने वाले सिपाही एहसान अब्बास को चकवाल में फौजी एजाज के साथ सपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में सूबाई वजीर राजा यासिर सरफराज, डिप्टी कमिश्नर अब्दुल सत्तार ईसानी, DPO आदिल मेमन और सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से शहीद की कब्र पर फूल चढ़ाए गए। शहीद की कब्र पर कौमी परचम भी लहराया गया। शहीद एहसान अब्बास का यूनिफॉर्म और दीगर यादगारी अशिया उनके वालिद को पेश की गयी। वालिद ने अपने बेटे की शहादत पर फख्र का इजहार किया। बेटे मैंने शहादत नोश की है अपने मुल्क की खातर और मैंने बड़ी खुशी है। मैं खुशी है तो अल्लाह ताला शहीद सिपाही एहसान अब्बास बहन भाइयों में सबसे छोटा था। अगले माह एहसान अब्बास की शादी भी तय थी। उधर कराची में वजीर बल्दियात के दफ्तर के बाहर एहतजाज के दौरान PTI और पीपल्स पार्टी के कारकुनों में तसादुम हो गया। बीच बचाव कराने पर पुलिस एहलकार भी मारपीट की जद में आ गए। गिरफ्तारी पर आलमगीर खान ने पुलिस एहलकार को थप्पड़ मार दिया। समर अब्बास की रिपोर्ट में जानिए।
پک سٹ کے بانی اور تحریک انصاف کے ایم این اے عالمگیر خان پہنچے وزیر بلدیات کے دفتر کے سامنے, جہاں انہوں نے پانی کی کمی پر احتجاج کرنا تھا. تین تلوار پر پیپلز پارٹی کے کارکن بھی موجود. پہلے نعرے بازی ہوئی, پھر شروع ہی ہاتھا پائی. بیج بچاؤ کرانے والے اہلکار بھی تشدد کی زد میں آ گئے. تصادم کے دوران ڈی ایس پی فیریئر اعظم بلوچ اور سب انسپکٹر اکمل ڈنڈے لگنے سے زخمی ہو گئے, جنہیں طبی امداد کے لیے جناح ہسپتال منتقل کر دیا گیا. آپس میں ان کی لڑائی ہوئی ہے, تصادم ہوا ہے, کافی سارے ہم نے لوگ گرفتار کیے ہیں, وہ ہم چیک کر رہے ہیں. پولیس نے لڑائی کرنے والے افراد کی گرفتاریاں شروع کی تو عالمگیر خان کا نمبر بھی آ گیا. غصے میں بپرے ایم این اے نے ایک نہ سنی, پہلے بد زبانی کی, پھر اہلکار کو تھپڑ بھی جڑ دیا. ڈپٹی کمشنر ساؤتھ صلاح الدین کا کہنا ہے کہ جو بھی قانون کو ہاتھ میں لے گا اس کے خلاف ایکشن ہوگا. سمر عباس, 24 نیوز, کراچی. وزیر بلدیات سندھ سعید غنی کی تحریک انصاف اور فکسٹ پر شدید تنقید. وہ کہتے ہیں کبھی احتجاج پر اعتراض نہیں کیا, لیکن کسی کے گھر جا کر کچرا پھینکنا کون سی سیاست ہے؟ یہ جو بتایا گیا کہ ہمارے کچھ کارکن کہیں سے آ رہے تھے تو ان کو انہوں نے کراس کیا سامنے سے, پیچھے سے پتہ نہیں کسی نے کوئی گالی دیے کیا دیے, تو اس پہ وہ پلٹے ہیں لوگ, پھر کوئی ہاتھا پائی ہوئی ہے, پھر وہ لڑائی ہوئی ہے. ہمارے 8 لوگ زخمی ہیں. 8 احتجاج کرنے کا آپ کا حق ہے, لیکن اگر آپ میرے گھر کے دروازے پہ آ کر کہو گے جی میں کچرا پھینکنا بھی میرا حق ہے, گٹر کا پانی پھینکنا بھی میرا حق ہے, تو یہ آپ کا حق نہیں ہے. آپ کو کسی وجہ سے شہر پہ, اس ملک میں مسلط کر دیا گیا ہے, آپ کو سیاست کا نہیں پتا, آپ اسمبلیوں میں آ گئے تو سیکھ لو. پی ٹی آئی کی قیادت سے سوال کرتا ہوں, آپ یہ بتائیں کہ یہ فکسٹ آپ کی ذیلی تنظیم ہے کہ کیا ہے؟ جب یہ فکسٹ پہلے بنی, جب یہ تماشے انہوں نے شروع کیے, تو یہ کہتے تھے میں تو غیر سیاسی آدمی ہوں, میرا تو کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے, میں تو شہر کے ایشوز سے بات کرتا ہوں. آج بھی یہ جب یہاں آئے تھے تو فکسٹ کی آڑ میں آئے تھے. اگر فکسٹ احتجاج کر رہی ہے تو پی ٹی آئی کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ کراچی بھر کے مسائل کا ٹھیکہ اٹھانے والے عالمگیر خان اپنے حلقے کے مسائل حل کرنا بھول گئے. سراپا احتجاج حلقے کے عوام پلے کارڈز اٹھائے, پی ٹی آئی ایم این اے کے گھر پہنچ گئے. کراچی سے فاران جامین کی رپورٹ اسی بارے میں. کراچی کے مسائل کی بات کرنے والے اور جگہ جگہ احتجاج کرنے والے یہ ہیں پی ٹی آئی کے ایم این اے اور فکس اٹ کے بانی عالمگیر, جو اپنے حلقے کے مسائل حل کرنا بھول گئے. مسائل سے تنگ گلستان جوہر کے رہائشی پلے کارڈ اٹھائے ایم این اے عالمگیر خان کے گھر پہنچ گئے اور وفاقی حکومت اور عالمگیر خان کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے رہے. این اے 243 کے ووٹرز کا کہنا ہے کہ عالمگیر خان الیکشن جیتنے کے بعد دکھائی نہیں دیے. فرحان یامین, 24 نیوز, کراچی. مولانا فضل الرحمان حکومت کے ساتھ دو دو ہاتھ کرنے کو تیار. اگست میں استعفے کا مطالبہ کر دیا, اکتوبر میں اسلام آباد کی طرف مارچ کرنے کا اعلان کر دیا. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں جعلی اور کٹ پتلی حکومت قابل قبول نہیں, حکومت کا خاتمہ کر کے گھر جائیں گے. کوئٹہ میں ملین مارچ سے خطاب. کہتے ہیں کہ یہ جمہوری حکومت نہیں ہے, ہم کہتے ہیں یہ علل اعلان غیر اعلانیہ ایک بار صلاح ہے جو ملک پر مسلط کیا گیا ہے. تم نے ایک جعلی اکثریت کی آڑ لے کر ملک پر حکومت کرنے کی کوشش کی ہے. ہمیں پاکستان میں جعلی اور کٹ پتلی حکومت قابل قبول نہیں ہے. اس وقت اپنے گھروں کو جائیں گے جب اس حکومت کا خاتمہ کر کے ان کو ذلت و رسوائی کے ساتھ اپنے گھروں میں واپس بھیج دیں گے. ہم پہلے مرحلے میں ان کو مہلت دے رہے ہیں کہ وہ اگست کے مہینے میں مستعفی ہو جائے. آپ نے اگست کے مہینے میں استعفی نہ دیا تو پھر اکتوبر کے مہینے میں ہم اسلام آباد میں ہوں گے. سینئر صحافی, استاد اور سابق وزیراعظم نواز شریف کے مشیر عرفان صدیقی کو ریالہ جیل سے رہا کر دیا گیا. رہائی کے بعد عرفان صدیقی نے کہا گرفتاری اور رہائی کا عمل مزے کا خیز ہے. ادھر سپیکر قومی اسمبلی نے عرفان صدیقی کو ہتھکڑیاں لگانے کے معاملے کا نوٹس لے لیا. سابق وزیراعظم نواز شریف کے مشیر عرفان صدیقی کو ریالہ جیل سے رہا کر دیا گیا. اسپیشل مجسٹریٹ نے 20,000 روپے کے مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کی. رہائی کے بعد عرفان صدیقی گھر پہنچے تو فیملی کی جانب سے استقبال کیا گیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عرفان صدیقی نے کہا کہ سوائے لکھنے کے کچھ نہیں کیا, ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ گرفتار کیوں کیا گیا. جہاں تک اس واقعے کا تعلق ہے, میں ابھی تک نہیں سمجھ پایا کہ یہ کیوں پیش آیا, اس کے محرکات کیا تھے. اس طرح سے جیسے کوئی بہت بڑا دہشت گرد ہوتا ہے, اس انداز سے یہاں کے لے کے جاتے اور رات رکھتے ہیں تھانے میں. عرفان صدیقی نے مزید کہا کہ گرفتاری اور رہائی کا عمل مضاحکہ خیز ہے. میں نے سوائے قلم کے, سوائے کاغذ کے اور کوئی چیز نہیں اٹھائی. یہ مضاحکہ خیز کیفیت ہے,
ہماری عزت نفس، ہماری آبرو، سب کچھ لوگوں کے اشارہ ابرو سے جڑی ہوئی ہے۔ عرفان صدیقی کو جمعے کی رات اسلام آباد سے کرایہ داری ایکٹ کی خلاف ورزی پر گرفتار کیا گیا۔ مقامی میجسٹریٹ نے عرفان صدیقی کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیج دیا تھا۔ سینئر صحافی عرفان صدیقی کو ہتھکڑی لگانے کے معاملے پر سپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے آئی جی اسلام آباد کو رپورٹ سمیت پارلیمنٹ میں طلب کر لیا۔ سپیکر اسمبلی نے وزیر داخلہ اعجاز شاہ سے ٹیلی فون پر بھی رابطہ کیا، عرفان صدیقی کی گرفتاری اور ہتھکڑیاں لگانے پر تشویش کا اظہار کیا۔ اسد عمر کہتے ہیں آئی ایم ایف پروگرام سے خرابیاں پیدا ہونا شروع ہو گئی، معیشت کو سینسر کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ڈالر کی قیمت مصنوعی طور پر برقرار رکھنے کے اسحاق ڈار اکیلے ذمہ دار نہیں ہیں۔ سابق وزیر خزانہ اسد عمر نے اپنی ہی حکومت کو سوالوں کے کٹہرے میں کھڑا کر دیا ہے۔ یہ سوال وہ اٹھا رہا ہے جو کبھی تحریک انصاف کا پوسٹر بوائے رہا ہے۔ اسد عمر کہتے ہیں آئی ایم ایف پروگرام کے بعد خرابیاں پیدا ہونا شروع ہو گئی ہیں، اگر ان کی مراد معیشت کی سست روی، مہنگائی اور غربت میں اضافہ ہے تو یہ سچ ہے، مگر مستقبل کے خطرات شاید اس سے بڑھ کر ہیں، جس میں ملک کا مستقل طور پر عالمی مالیاتی اداروں کی غلامی میں چلے جانا بھی ہے۔ اس کو بانڈ کی منسوخی کا ذمہ دار بھی آئی ایم ایف کے معاہدے کو قرار دیتے ہیں۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ یہ بھی کہتے ہیں کہ معیشت کو سینسر کیا گیا، مگر سوال یہ ہے کہ ایسا کس نے کیا؟ ڈالر کی قیمت کو مصنوعی طور پر برقرار رکھنے کی ذمہ داری سے وہ اسحاق ڈار کو بری قرار دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ سب حکومتوں نے کیا، گویا وہ اپنی ہی حکومت کے اسحاق ڈار پر الزامات کو مسترد کر رہے ہیں۔ اسد عمر کا کہنا ہے کہ این ایف سی ماڈل کو آئینی ترمیم سے بدلنا ہوگا، پاکستان کی اشرافیہ کو ملک پر اعتماد کرنا ہوگا۔ اسد عمر بظاہر حکومت کا حصہ ہیں، کیا بہتر نہ ہوگا کہ اپوزیشن رہنماؤں کی طرح مشورے دینے کی بجائے وہ ان پر عمل کرائیں یا پھر اپوزیشن کا حصہ بن جائیں؟ وزیراعظم کے معاون خصوصی شہزاد اکبر نے شہباز شریف سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ ان کے اور وزیراعظم کے خلاف لندن کی عدالتوں میں قانونی کارروائی کریں، ورنہ وہ خود قانونی کارروائی کریں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ شہباز شریف نے عدالتی کارروائی کے بجائے صرف برطانوی اخبار کو نوٹس بھیجا ہے۔ اسلام آباد سے شہزاد ترک کی رپورٹ میں جانیے۔ وزیراعظم کے معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر نے شہباز شریف سے مطالبہ کیا ہے کہ ڈیلی میل کی خبر پر شہباز شریف میرے خلاف لندن کی عدالتوں میں کارروائی کا وعدہ پورا کریں۔ شہباز شریف نے برطانوی اخبار پر کوئی کیس نہیں کیا، صرف شکایت کی۔ سٹوری کے اندر جو لکھا گیا تھا وہ صرف 5% تھا، 95% یہ باقی رہ گیا، تو اس لیے میرا آپ سے بڑی التجا ہے کہ برائے مہربانی مجھے نہیں بھولنا، مجھے خام خواہ تکلیف ہوگی، مجھے نیا وکیل کر کے عدالت میں جانا پڑے گا، اگر آپ عدالت میں گئے تو مجھے بھی ضرور آپ نے دعویٰ بھیجنا ہے، صرف آپ نے ڈیلی میل کو بھیجا ہے، میں لیفٹ آؤٹ فیل کر رہا ہوں۔ معاون خصوصی برائے احتساب کا کہنا تھا کہ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار، نواز شریف کے بیٹے حسن حسین نواز بھی مفرور ہیں، ان سب کی جائیدادیں نیلام اور ضبط ہوں گی۔ شہزاد اکبر نے بتایا کہ وزیر اعظم نے عرفان صدیقی کو ہتھکڑی لگانے کا نوٹس لیا ہے۔ ایک بزرگ شخص کو ہتھکڑی لگا کر عدالت میں پیش کرنا مناسب نہیں تھا، تاہم چھٹی کے روز عرفان صدیقی کی ضمانت ہونا بھی غیر معمولی چیز ہے۔ کیمرامین محمد فیصل کے ساتھ بابر شہزاد ترک، 24 نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے احتساب شہزاد اکبر اور حکومت مریم اورنگزیب کے نشانے پر۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ ڈیلی میل کے خلاف دعوے پر حکومت کس حیثیت میں جواب دے رہی ہے، دعویٰ ڈیلی میل کے خلاف ہوا ہے اور مرچیں حکومت کو لگی ہوئی ہیں، حکومت کی ٹانگیں اس لیے کانپ رہی ہیں کیونکہ جھوٹی خبر اس نے چھپوائی۔ مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ حکومت کے پاس ثبوت ہے تو عدالت میں کیوں پیش نہیں کرتے، اگر ثبوت ہوتے تو عمرے، حج اور دوروں کو نہ کھنگالا جا رہا ہوتا۔ تو آپ کو بتائیں کہ شہزاد اکبر پہ اب تنقید کی ہے مریم اورنگزیب نے، اور ان کا کہنا ہے کہ ڈیلی میل کے خلاف دعوے پر حکومت کس حیثیت میں جواب دے رہی ہے، دعویٰ ڈیلی میل کے خلاف ہوا تھا اور مرچیں حکومت کو لگی ہوئی ہیں۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں بادل جم کر برسے، سرگودا میں مکان کی دیوار گرنے سے 2 بچے اور فیصل آباد میں مکان کی چھت گرنے سے 9 جوان جاں بحق ہو گیا۔ گوجرانوالہ، گجرات، سرگودھا، فیصل آباد، ایبٹ آباد، ڈیرہ اسماعیل خان سمیت کئی شہروں میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، سڑکیں ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگیں۔ ناروال، ظفروال، ننکانہ صاحب، ہارون آباد، لیا، نوشہرہ، ورکا میں بھی وقفے وقفے سے بارش ہوتی رہی، نالا ڈیک میں سیلابی صورتحال ہے۔
بارش اور سیلابی صورتحال کے باعث جانی نقصان بھی ہوئے۔ فیصل آباد میں مکان کی چھت گر گئی، 18 سالہ نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ سرگودھا کے نواحی گاؤں میں دیوار گرنے سے دو بچے زندگی کی بازی ہار گئے۔ گوجرانوالہ میں کرنٹ لگنے سے 5 سالہ بچہ جاں بحق ہو گیا۔ وزیر آباد میں دھونکل مائنز کا بند ٹوٹنے سے سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی۔ سیلابی پانی میں ڈوب کر 17 سالہ نوجوان جاں بحق ہو گیا۔ سینکڑوں لوگ گھروں میں محصور ہیں۔ لاہور کے علاقے بادامی باغ میں ٹرانسفارمر پھٹنے سے 5 افراد جھلس گئے۔ مرید میں چھت گرنے۔ لاہور شہر میں منچلوں کی ہوائی فائرنگ کے واقعات نہیں رک سکے۔ مہندی کی تقریب میں کبیر عرف سابق گجر اور ساتھیوں کی ہوائی فائرنگ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ لاہور سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جہاں پہ شہر میں منچلوں کی ہوائی فائرنگ کے واقعات نہیں رک سکے۔ مہندی کی تقریب میں کبیر عرف سابق گجر اور ساتھیوں کی ہوائی فائرنگ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے، اور یہ ویڈیو آپ ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ لاہور میں یہ واقعہ، جہاں پہ مہندی کی تقریب میں ہوائی فائرنگ کی گئی۔ گلوکار اور اداکار علی ظفر کی فلم تیفا ان ٹربل کو جیکی چین ایکشن فلم فیسٹیول میں بہترین ایکشن فلم کے لیے نامزد کر لیا گیا۔ تفصیلات کے لیے آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں۔ اس بلٹن سے اتنا ہی، اب دیکھتے رہیے 24 نیوز۔